अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दस्तक में मैं हूं आपका होस्ट मंसूर खान। नाज़रीन, यकीनन कोविड-19 के बाद जो है वो पूरी दुनिया की सूरत हाल में बहुत वाज़ेह तब्दीलियाँ देखी गई और मुतवक्का है आइंदा आने वाले वक्तों में कि शायद जो है वो हम इसको मज़ीद से मज़ीद संगीन सूरत हाल से दो चार होता हुआ देखें। लेकिन इस तमाम तर सूरत हाल में ऐसा भी महसूस किया जा रहा है कि बहुत सारी गैर मुतवाज़न चीज़ें जो थी उसमें तवाज़न पैदा किया जा सकेगा और बहुत सारी जो डिसऑर्गेनाइज सूरत हाल थी उसमें भी जो है वो बेहतरी लाई जा सकेगी। लेकिन अगर पाकिस्तान की बात कर ली जाए तो वो जो एक आप कह सकते हैं कि एक डिसऑर्गेनाइजेशन का या मिसमैनेजमेंट का जो मुजाहरा पाकिस्तान में किया गया बिलखुसूस कोरोना के बाद, वो जो है वो आज भी हमारे सामने है और उसमें किसी भी किस्म की रवैयों में कोई तब्दीली हमने नहीं देखी है। यहाँ सूरत हाल कुछ ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो है वो कोरोना को किसी और शक्ल से देखते हैं, जबकि सूबाई सिंध की अगर बात कर ली जाए तो वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का मौक़िफ़ जो है वो मुख्तलिफ बिल्कुल वाज़े तौर पर नज़र आता है। और यही वो वजह है कि जिसकी वजह से आज अगर हम दो चार लोगों में कोरोना के हवाले से बात करते हैं तो मुख्तलिफ आरा जो है वो हमें नज़र आती है, बजाय इसके कि किसी अगर जो है वो मौक़िफ़ पे जो है वो यकसुई जो है वो हमें किसी भी सूरत पे नज़र नहीं आती है। और उसकी बुनियादी वजह इसके अलावा कुछ नहीं कि अगर हुकूमत या लीडरशिप जो है किसी भी रियासत की किसी एक नुक्ते पर मुत्तफ़िक़ नहीं होगी तो यकीनन उस आवाम से भी जो है वो आप ये तवक्का नहीं कर सकते कि वो किसी नुक्ते पे मुत्तफ़िक़ हो सकती है। यही आज की सूरत हाल है। अगर दो अफराद आपको जो है कोविड-19 के बाद मुकम्मल तौर पर इस तमाम तर प्रिकॉशंस लेते हुए नज़र आते हैं, अगर वो तमाम तर एहतियाती तदाबीरों पर अमल कर रहे हैं, तो आपको चार अफराद ऐसे भी नज़र आएंगे जो उनका मजाक उड़ा रहे होंगे या उसको नॉन सीरियस जो है वो ले रहे होंगे इस तमाम तर मामले को। और इसकी बुनियादी वजह और कुछ नहीं है, ये यकीनन इसकी वजह यही है कि हुकूमत जो है वो जिस तरीके से इस पे कंसेंसस डेवलप करके लोगों के सामने आना था, एक लाएअमल के साथ पाकिस्तानियों को कन्विंस करना था, वो नहीं हो सका। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने इस वायरस को, इस वबा को जिसने आलमी दुनिया में जो है वो एक इंतशार बर्पा कर दिया, इस वबा को जो है एक नॉर्मल नज़ले फ्लू खांसी से जो है वो उसका मवाजना किया। जबकि वज़ीर आला सिंध जो है वो हम उनको देखते हैं तो वो इस वबा को जो है वो ज़िंदगी के लिए जो है वो ख़तरा करार देते हैं। और दुनिया भर में यकीनन मुख्तलिफ मौक़िफ़ हैं, लेकिन रियासतें जब काम करती हैं, जब कोई एक्ट करती हैं, जहाँ परफॉर्मेंस की बात आ रही होती है, जहाँ कौमी मसाइल होते हैं, वहाँ यकीनन कंसेंसस के साथ आगे बढ़ा जाता है। और ये फुकदान हमने देखा पाकिस्तान में बड़ा वाज़ेह तौर पर। और इसके साथ साथ जो ख़राबियाँ पैदा हुई वो यकीनन यही था कि ये 2-2.5 माह 3 माह का जो अरसा था इसमें हम बहुत ज़्यादा तैयारी कर सकते थे। जिन खदशात का जिक्र किया गया वो बहुत तेज़ी से आगे बढ़ते चले गए और आज सूरत हाल ये है कि जो पेशेंट्स की तादाद है वो नंबर मुसलसल इंक्रीज हो रहे हैं और अब हम 1.5 लाख पे खड़े हैं। और शायद इसकी ये भी वजह है कि हमारे पास जो टेस्टिंग कैपेसिटी है वो इस हद तक नहीं है, और अगर वो टेस्टिंग कैपेसिटी हम बढ़ाते चले जाएंगे तो नंबर ऑफ पेशेंट्स भी जो है वो बढ़ते चले जाएंगे। यही वो सूरत हाल है। जबकि हुकूमत की जो जिम्मेदारी थी, यकीनन इस तमाम तर मामले में बुनियादी तौर पर हुकूमत की जिम्मेदारी थी कि तिब्बी माहिरीन की राय को लेते हुए फैसलों को आगे लेके चलना है, लेकिन वो सब हमने उस तरीके से नहीं देखा। यहाँ वफाकी राय मुख्तलिफ है, सूबाई राय जो है वो मुख्तलिफ है, जबकि इसमें किसी की राय की ज़रूरत नहीं थी। इसमें अगर किसी की ज़रूरत थी तो वो यकीनन तिब्बी माहिरीन पाकिस्तान में जो रिसर्च स्कॉलर्स या डॉक्टर्स मौजूद हैं तिब्बियात से मुताल्लिक़, उनकी आरा पे जो है वो आपको फ़ैसला साजी करनी थी और इस मसले को आगे लेके जाना था। हुकूमत की अगर कोई जिम्मेदारी थी तो इससे मुताल्लिक़ जितनी इंटररिलेटेड चीज़ें हैं उन पे कंट्रोल करना था, उसकी तफसीलात को बेहतर बनाना था, इन मामलात को ज़्यादा सहल बनाना था लोगों के लिए। जैसे कि कहा जाता है, शुरू से खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है वेंटिलेटर्स का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगा। यहाँ सूरत हाल बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ हो गई है। वेंटिलेटर्स यकीनन जो है वो एक मुश्किल अमल है, एक महंगा स्टफ़ है, लेकिन उसके साथ साथ हम अगर दीगर चीज़ों को, ऑक्सीजन सिलेंडर जो 2000 का मिलता था आज वो 25,000 का मिलना शुरू हो गया है। इसी तरीके से जो अद्वियात हैं, जो विटामिन की या कैल्शियम की, जो इंसान के अंदर क़ुव्वत मदाफ़ियत को बढ़ा सकती हैं, जो बुनियादी तौर पर कहा जा रहा है, कॉमन परसेप्शन है कि अगर ये आपकी जो इम्यून सिस्टम है अगर आप इसको बेहतर कर लेंगे तो आप कोविड-19 से लड़ने के लिए ज़्यादा बेहतर तरीके से परफॉर्म कर सकेंगे। लेकिन वो अद्वियात इस वक्त मार्केट से शॉर्ट हो गई हैं, या कोरोना से मुताल्लिक जितना स्टफ़ है, चाहे वो अद्वियात हो चाहे दीगर जो तिब्बी आलात हैं उनकी बात कर ली जाए, तो वो इस वक्त मार्केट से शॉर्ट है और अगर मौजूद है तो वो इंतहाई महंगे नरखों में आपको दस्तयाब हैं। इसी पर हम गुफ्तगू करेंगे, बल्कि उससे पहले जो है वो हम एक रिपोर्ट हमारे नुमाइंदे तैयार की है वो देखते हैं, उसके बाद जो है इस पर मज़ीद गुफ्तगू करते हैं। मल्टी वाइटामिन है, सरबैक जेड है, वो यूज़ हो रही है बहुत ज़्यादा। वाइट्रम है, मल्टी वाइटामिन, वो बहुत ज़्यादा यूज़ हो रही है। उसके अलावा CSC1000 आती है, कार्सान डी आती है, ये चल आ रही है मेडिसिन, क्वान्टिटी दे दी गवर्नमेंट ने। थ्रोमाइसिन हो गई, एजोमेक्स, और दूसरा सीकोन टैबलेट हो गई, HCQ टैबलेट है, एक्टेमरा इंजेक्शन है। ये चीज़ें जो इस वबा में इस्तेमाल हो रही हैं
یہ چیزیں شارٹ ہوئی تھی لیکن ابھی نارمل مل رہی ہیں. ریٹ تو 100% سے بھی زیادہ سمجھ لیں بڑھ گئے ریٹ. میڈیسن کے حوالے سے جو ایک سلسلہ آیا ہے کہ جی ایکٹیمرا کو دیکھ لیں جو کہ اس میں کووڈ میں لگ رہا ہے 25,000 روز کی پرائز ہے لیکن مافیا نے اس کو 3 لاکھ تک پہنچا دیا ہے. ریٹ جو ہے 10 سے 15 سے 20% بڑھے ہیں میڈیسن کے. ہاں مارکیٹ سے اور کمپنی دونوں سائڈوں سے. ٹوٹی تو کافی سارے آئٹم ہیں جیسے HCQ ٹیبلٹ ہے وہ شارٹ ہو گئی ہے. انہوں نے بولا تھا کووڈ میں یوز ہوتی ہے اور روساچین ہوگی یہ دونوں میڈیسن شارٹ ہو گئی ہیں. کیلسی کے بارے میں کروں گا کہ یہ کرونا کے وائرس میں آج کل کافی چل رہی ہے تو یہ شارٹ ہو گئی ہے. وٹامن C ہوتی ہے اس میں. لوگ اس کو ڈبل قیمت پہ خریدنے کے لیے بھی تیار ہیں لیکن ایک چیز مل ہی نہیں رہی. یہ مارکیٹ تک نہیں پہنچ رہی, سیل مین تک نہیں پہنچ رہی ہے. کمپنی سے تو آ رہی ہے اور جنہوں نے اسٹاک کیا ہوا ہے وہ ڈبل قیمت پہ دے رہے ہیں. اب ہم ڈبل پہ لیں گے تو آگے کیسے دیں گے. جی ناظرین, رپورٹ آپ نے ملاحظہ فرمائی. یہ ہے صورتحال جو یقیناً اس وقت جب اگر باہر کی ہم سوشل میڈیا پہ جو ہے وہ ویڈیوز بھی آ رہی ہیں, فوٹیجز بھی آ رہی ہیں, وہاں لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. پاکستان شاید واحد دنیا کا ملک ہے کہ جہاں اس وقت لوگوں کو جس حد تک ممکن ہو سکتا ہے نچوڑنے کی کوشش کی جا سکتی ہے وہ کی جا رہی ہے. اور نہ صرف ادویات میں بلکہ جو طبی آلات ہیں اس میں بھی صورتحال کچھ مختلف نہیں ہے اور حکومت کی بنیادی ذمہ داری اس کے علاوہ کچھ نہیں کہ اس تمام تر چیزوں کو کنٹرول کیا جاتا. یہ جو آپ کو 2-2.5 ماہ کا عرصہ ملا تھا اس میں ان تمام تر حالات کو بہتر بنانے کے لیے یا اس کے لیے کوئی میکینزم جو ہے وہ بنانے کی ضرورت تھی جس میں شاید حکومت جو ہے وہ بری طرح ناکام ہوئی ہے. اسی پہ گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے ڈاکٹر قیصر سجاد, جنرل سیکرٹری ہیں پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کے, اور ان کے ساتھ ساتھ ہمیں جوائن کیا ہے زاہد سید صاحب نے, سابق چیئرمین فارماسیوٹیکل ایسوسی ایشن کے. ڈاکٹر قیصر سجاد, سب سے پہلے میں آپ کی طرف آنا چاہوں گا, یہ جو موجودہ صورتحال ہے اس پہ کوئی بات چیت ہوئی, اس پہ کوئی میکینزم ایوالو کرنے کا کوئی سوچا گیا تھا, کسی لائے عمل کی آپ مختلف سطح پر حکومت سے بھی جو ہے وہ رابطے میں رہے, یہ وہ چیزیں تھیں جو حکومت کے کرنے کی ذمہ داری تھی, اس میں کیوں اس حد تک ناکامی نظر آ رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ منصور, آپ نے پروگرام میں انوائٹ کیا. دیکھیے بات ساری یہ ہے کہ ڈے 1 سے ہمارے ملک میں مس مینجمنٹ نظر آتی رہی ہے اور آپ نے اپنے انٹرو میں بالکل صحیح کہا ہے کہ اس ملک کے اندر بہت عجیب سی بات دیکھنے میں آئی ہے کہ جب آپ کا فریج خراب ہوتا ہے تو آپ فریج بنانے والے کے پاس جاتے ہیں, جب آپ کا AC خراب ہوتا ہے تو آپ AC والے کے پاس جاتے ہیں. اور پاکستان میں ایک الٹا سسٹم ابھی دیکھنے میں آیا ہے کہ کرونا وائرس ایک بیماری ہے اور اس کے لیے آپ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں, ڈاکٹر سے بات کریں گے. تو میں نے دیکھا کہ ڈاکٹرز کی تو کسی نے نہیں سنی, حکومت نے بھی نہیں سنی, عوام نے بھی نہیں سنی, اور سنی تو پھر ڈاکٹر صاحب کیسے سنتے جب حکومتی جو ریپریزنٹیٹیوز ہیں وہ آپس میں کلیش کی صورتحال ہے, موقف ہی آج تک جو ہے وہ طے نہیں ہو سکا کہ کرونا کس حد تک مہلک ہے نہیں ہے کیا ہے, جب لوگ اس حد تک کنفیوز ہوں گے تو کیسے سنیں گے؟ بالکل آپ کی بات درست ہے اور آپ کے پروگرام میں بھی میں نے 12 دوسرے چینل پہ بھی بات کی ہے کہ, اور میں ریکویسٹ کرتا رہا ہوں پچھلے 3 مہینے سے پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کہ خدارہ ایک یونیفارم پالیسی بنائے وزیر اعظم صاحب اور اس کو اپلائی کریں اور لوگوں سے درخواست کریں کہ یہ تمام SOPs کو فالو کریں. لیکن انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہوا. آپ کی بات سے ٹوٹلی ایگری کر رہا ہوں. یہی بات ہم کرنے جا رہے ہیں کہ آج جو دن ہے اس دن کے اندر یہی ساری بات ہے کہ ہم نے حکومتی سطح سے یہ کہا کہ یہ صرف سمپل نزلہ زکام ہے, یا یہ کہا کہ یہ کرونا کچھ بھی نہیں ہے, اس سے زیادہ تو لوگ ایکسیڈنٹ میں انتقال کر جاتے ہیں. مختلف چیزیں بات کی گئی جس سے لوگوں نے اس چیز کو سیریس نہیں لیا. دوسرا جو بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, آپ دیکھیں ہمارے یہاں ہیلتھ کیئر کمیشن موجود ہے جو یہ تمام چیزیں جس کو آپ نے ڈسکس کی ہے دوائیوں کے بارے میں اور اس کے آلات کے بارے میں, لیکن انفارچونیٹلی سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ سو رہا ہے, وہ اس وقت جو ہے ICU میں ہے. سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن کا تو کوئی رول نہیں ہے, نہ ہی آپ نے کسی ڈاکٹر صاحب, لیکن آپ نے جس وقت آپ کی شروع میں یقیناً ان سے ملاقاتیں بھی ہوئی حکومتی جو ارکان تھے ان سے, تو یہ تمام خدشات آپ نے ظاہر کیے تھے کہ کس چیزوں پہ حکومت کو ضرورت ہے کام کرنے کی, کیونکہ حکومت کی بنیادی ضرورت تو ان تمام چیزوں پہ کام کرنے کی تھی. نہیں, اس میں تھوڑی سی پرابلم میں سمجھتا ہوں. میری ریکویسٹ ہوگی تمام میڈیا سے, میں پہلے بھی 1 ہفتے سے میں یہ بات کر رہا ہوں کہ دیکھیے خدارہ دوائیوں کے نام نہ لیں, دوائیوں کے نام نہ لیں. اگر آپ میڈیا, تمام آپ کے توسط سے میڈیا سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ دوائیوں کے نام نہ لیے جائیں. جب آپ دوائیوں کے نام لیتے ہیں, وائٹامن فلانا, یہ چیز فلانا, یہ چیز میں اس کی وجہ سے یہ انجیکشن, بھائی آپ اس کمپنی کا اشتہار دے رہے ہیں, اس کمپنی کے تو مزے آ رہے ہیں.
اور آپ لوگ جو ہیں وہ جا کے دوائیاں وہ خرید کے اپنے میں بالکل زاہد سعید صاحب آپ تھوڑا سا اس پہ روشنی ڈالیے گا. یہ جو آج کی موجودہ صورتحال ہے, یہ دوائیوں میں جو کہا جا رہا ہے کہ شارٹ ہو گئی ہیں مارکیٹ سے, یا ان کا جو پرائز کا جو معاملہ بہت زیادہ ہے, یقیناً ہماری معاشرتی صورتحال کچھ بہت زیادہ خوبصورت نہیں ہے, ایسا ہی کچھ ہونا تھا پاکستان میں. کیا وجوہات ہیں آپ کے خیال میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم جی, بہت شکریہ آپ کا. میں ڈاکٹر صاحب کی ساری باتوں سے اتفاق کرتے ہوئے بڑی اہم بات یہ ہے جو میں بتانے جا رہا ہوں آپ کو کہ جولائی 2019 میں آخری مرتبہ دوائیوں کی قیمت کو انفلیشنری ایڈجسٹمنٹ ملی تھی. اس کے بعد سے آج تک دوائیوں کی قیمت میں کوئی اضافہ نہیں ہوا ہے. میں بالکل یہ بات دعوے سے کہہ رہا ہوں اور بالکل میں اس کے اوپر سٹینڈ کروں گا. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس کے باوجود کہ ساری دنیا میں دوائیوں کی شارٹیج ہوئی ہے, ہر جگہ سے خام مال کی ترسیل, کیونکہ فلائٹس بند ہو گئی ہیں, شپس بند ہو گئی ہیں, ٹرانسپورٹیشن کے اندر ایشوز آئے ہیں, لاجسٹک بہت بڑا مسئلہ ہے, اس کے باوجود الحمدللہ پاکستان میں اس وقت تک کوئی دوائی شارٹ نہیں ہے. ہاں, جو ڈاکٹر صاحب بات کر رہے ہیں وہ ضرور ہے کہ اگر لوگ نکل کے, اور آج میں مثال دے رہا ہوں آپ کو کہ سارے لوگ پیٹرول پمپ پہ لائن لگوا دیں کہ اپنی ٹنکی اپنی فل کرانی ہے, تو کل پیٹرول کسی کو نہیں ملے گا. تو اگر ہم اس طرح ایکسٹراڈنری ڈیمانڈ کریٹ کریں گے اور ہولڈنگ شروع کر دیں گے گھروں کے اندر, تو ہم ان لوگوں کے لیے جن کو ضرورت ہے ان کے لیے بھی شارٹیج کریٹ کریں گے. دوسری ایک اہم بات یہ ہے دوائیوں کی اویلیبلٹی کے لحاظ سے کہ اس وقت جو دنیا میں را مٹیریل کی, جس کو ہم ایکٹیو فارماسیوٹیکل انگریڈینٹ کہتے ہیں, 2-3 ممالک کی بڑے سپلائر ہیں. اور آج کیونکہ چائنا میں بھی لاک ڈاؤن تھا اور دیگر ممالک جو سپلائر ہیں وہاں پر بھی لاک ڈاؤن رہے ہیں, اس کی وجہ سے چیزیں ڈسٹرب ہوئی ہیں. لیکن فارما انڈسٹری نے پاکستان کی بہت محنت کر کے یہ کوشش کی ہے کہ پاکستان میں کسی قسم کی شارٹیج نہ ہونے پائے. اور میں آج تک یہ بالکل ظاہر آپ کی شارٹیج پہ جو ہے وہ تو کسی حد تک آپ وہ کنونس ہو سکتے ہیں, لیکن یہ جو پرائز ہائیک پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ 2019 کے بعد جو ہے وہ پرائز نہیں بڑھی ہے, لیکن یہاں مارکیٹ میں تو صورتحال بالکل ڈیفرنٹ ہے. نہیں, آپ مجھے کسی دیکھیں اس طرح جنرلائز اسٹیٹمنٹ میرا خیال ہے مناسب میں نے ابھی رپورٹ جو ہے وہ آپ کے سامنے چلائی, اس میں چیزیں بڑی واضح تھیں, اور جو اسٹور پہ کھڑا ہوا شخص ہے وہ خود اس چیز کو اون کر رہا ہے کہ پرائز جب ڈبل پیسوں میں آ رہی ہے چیز تو ہم الٹیمیٹلی اس کو کیسے بیچ سکتے ہیں, سستا مہنگا ہی بیچیں گے. دیکھیے جو ہمارے پاس پرائز پالیسی ہے اس کے اندر یہ گنجائش ہی نہیں ہے کہ کوئی بیچ میں پرائزز کی بڑھا دے, ممکن نہیں ہے. اور اس کے اوپر بہت سخت ویجیلنس ہوتی ہے, ہماری بھی ہوتی ہے, کمپنیز کی اور گورنمنٹ کی بھی ہوتی ہے, تو یہ تو ممکن ہی نہیں ہے. لیکن میں پھر بھی آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ ہماری پاکستان فارماسیوٹیکل مینوفیکچررز ایسوسی ایشن ہے, ہم ذمہ دار ایسوسی ایشن ہے, اور ہم اس وقت اپنی ذمہ داری کو بالکل محسوس کر رہے ہیں. اور آپ اگر کسی بھی دوا کی نشاندہی کریں گے ہم بالکل اس کے اوپر آپ کو پوری رپورٹ دیں گے. ظاہر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. بہرحال یہ آپ کا جو اسٹیٹمنٹ ہے یہ انتہائی جو ہے وہ ایک اچنبے کی بات ہے کہ مطلب آپ کچھ کہہ رہے ہیں اور اس وقت جو گراؤنڈ ریئلٹی ہے وہ بہت زیادہ مختلف ہے, اور دوائیوں کی پرائسز جو ہے وہ تو گزشتہ کافی عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل جو ہے اس میں تبدیلی آتی جا رہی ہے. ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. ہم ذکر کر رہے تھے اس وقت موجودہ جو صورتحال ہے اور بہت زیادہ جو ہے وہ یہ پرسیپشن ڈیولپ ہو گیا ہے کہ جو دوائیاں امیون سسٹم کو مضبوط کرتی ہیں یا کووڈ-19 سے لڑنے کے لیے جو ہے وہ آپ کی قوت مدافعت کو بڑھاتی ہیں, اس میں جو ہے وہ اس کے پرائسز میں جو ہے وہ مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. اور جس میں زاہد سعید جو ہے سابق چیئرمین ہے فارماسیوٹیکل ایسوسی ایشن کے, انہوں نے فرمایا کہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے, بہت زیادہ سسٹمیٹک ہے اور بہت زیادہ کنٹرول ہے, تو اتنی آسانی سے یہ سب کچھ نہیں ہو سکتا. ڈاکٹر قیصر سجاد کیا کہیں گے اس تمام تر صورتحال پہ, کیونکہ پرسیپشن تو اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. نہیں دیکھیں زاہد صاحب ٹو سم ایکسٹینٹ صحیح کہہ رہے ہیں, کیونکہ لوگ وہی بات جس کی میں کہہ رہا تھا کہ لوگ بھاگ رہے ہیں, ڈیمانڈ ہے وہاں سے نکالے, لیکن اس کو ریگولیٹ کرنے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو صورتحال ہے اس صورتحال کو نپٹنے کے لیے فارماسیوٹیکل مینوفیکچر ایسوسی ایشن بھی اپنا اہم رول ادا کر سکتی ہے, لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کر سکتی ہے, اس کو اسی حساب سے لوگوں کو میرے خیال میں جو میڈیکل اسٹورز ہیں وہ ان کو راشننگ کی جا سکتی ہے. نمبر 1. نمبر 2 بات یہ کہ دیکھیں منصور, پاکستان کے اندر ہم بہت عرصے سے
پاکستان میڈیکل ایسوسیشن کافی عرصے سے یہ ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ صرف اور صرف کوالیفائڈ ڈاکٹرز کی پرسکرپشن پہ ہی میڈیکل اسٹور سے دوا ملنی چاہیے. ایسے نہیں ہے کہ کوئی بھی گیا اور جا کے لے لے. جب تک آپ ابھی یہ بہت اچھا موقع ہے کہ آپ جس طرح سے لوگ اپنی مرضی سے جاتے ہیں, میڈیکل اسٹور والا اٹھا کے ہر آدمی کو دے دیتا ہے. میڈیکل اسٹور والوں کو جب باؤنڈ کریں گے آپ کہ جی یہ فلاں ڈاکٹر کی پرسکرپشن پہ, تو جب ڈاکٹر پرسکرپشن لکھے گا نہیں تو پھر آپ کتنا لیں گے آپ؟ ڈاکٹر صاحب میں نے عرض کی تھی کہ یہ بہت بہترین موقع بھی ہے چیزوں کو آرگنائز کرنے کے لیے, اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے. بالکل آپ کی بات درست ہے. اس وقت عوام کو بھی موقع ہے کہ اپنے آپ کو ڈسپلن کرنے کا. حکومت کے پاس اس وقت موقع ہے کہ ہیلتھ کے اوپر کبھی پرائیورٹی دی نہیں گئی. یہ موقع ہے کہ آپ ہیلتھ کے اوپر پرائیورٹی دیں. بجٹ پہ بھی آپ نے کوئی اچھے پیسے یا اچھے ایلوکیٹ نہیں کیے بجٹ میں ہیلتھ کے اوپر, اور نہ ہی کورونا کے اوپر. میں سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی وقت ہے ہمارے پاس کہ یہ تمام جو اس وقت مس اپ ہوا ہے, تمام جو آکسیجن سلنڈر کا ایشو ہے, جو پلس آکسی میٹر کا ایشو ہے, لوگ فیسیلیٹیٹ نہیں کر رہے. آپ نے بہت اچھی بات کی ہے کہ باہر کے ملکوں میں جب ان کے تہوار آتے ہیں تو وہاں پہ فری میں چیزیں دی جاتی ہیں, لیکن پاکستان کے اندر رمضان آتا ہے تو چیزیں بڑھ جاتی ہیں. جب کوئی وبا آتی ہے, کوئی ایسی چیز ہوتی ہے, لوگ لوٹ مار شروع کر دیتے. بڑے افسوس کی بات ہے, اور ہمارا نام مسلمانوں والا ہوتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر خدارہ ہمیں انسان بننا چاہیے. ہمیں اس وقت لوگوں کو جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے. اب لوگ اپنا پلازما بیچ رہے ہیں. اب اس کی وجہ, یہ ساری پرابلم کی وجہ کیا ہے؟ میں سمجھتا ہوں حکومت ناکام ہے کہ آپ پلازما کیسے بیچ سکتے ہیں. حکومت چاہے تو اس کو روک سکتی ہے. اور ان لوگوں سے کہتا ہوں جو پلازما بیچ رہے ہیں کہ آپ اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو نئی زندگی دی ہے. کورونا سے آپ صحتیاب ہو گئے. اب ایک پلازما ایسی معاشرتی پستی کا شکار ہے کہ جس کی بنیاد پہ یہاں جو ہے لوگ اپنے بچوں کو بیچتے ہوئے نظر آتے ہیں. وہاں پلازما بیچنا جو ہے وہ میرے خیال میں کوئی اتنا مشکل عمل نہیں ہوگا. ظاہر سعید صاحب, آپ کو سجیسٹ کیا گیا ہے, وزیر اعظم پاکستان کی طرف سے یہ بیان ہے کہ میکسیمم لائسنسز جو ہے وہ دیے جائیں تاکہ ادویات کی جو تسہیل ہے وہ اس میں کسی بھی قسم کا خلل نہ پڑے. تو ایسی کوئی ادویات آپ کو سجیسٹ کی گئی ہیں کہ جس کی جو کووڈ-19 سے نمٹنے کے لیے جو ہے وہ بہت زیادہ فائدے مند ہوں؟ جی دیکھیں, اس وقت جو سب سے اہم مسئلہ درپیش ہے ہمیں, جس کا فوری حل ہمیں چاہیے ہے, اس سے پہلے کہ ادویات کی شارٹیج ہو جائے. پچھلے 4 مہینے میں شارٹیج نہیں ہوئی ہے, اور میرا بھی دعویٰ یہ ہے کہ اگر آپ بتائیں گے کہ کسی بھی ایک دوائی کی جس کی قیمت نہیں بڑھی ہے. لیکن میں اس کے ساتھ دوسری بات یہ کہہ رہا ہوں کہ آج ہماری جو درآمدی پالیسی ہے, جو را مٹیریلز کی امپورٹ پالیسی ہے, وہ تعطل کا شکار ہے پچھلے 4 ہفتے سے. اور پچھلے 4 ہفتے میں ہم را مٹیریل کے آرڈرز پلیس نہیں کر سکے ہیں. آج تک بھی پچھلے, یعنی یہ رمضان مبارک کے درمیان میں شروع ہوا تھا تعطل, اور آج تک جاری ہے. ہم فارماسیوٹیکل انڈسٹری پاکستان کی اپنے درآمدی آرڈر پلیس نہیں کر پا رہے ہیں, اور اس کی وجہ سے 4 ہفتے کا گیپ آ گیا آلریڈی ہمارے ایکٹیو فارماسیوٹیکل انگریڈینٹس کی پاکستان کے امپورٹ کے اندر. اور اس کا اگر تدارک نہیں کیا گیا تو بغیر کسی وجہ کے ہم پاکستان میں بہت بڑی تعداد میں ادویات کی شارٹیج کا شکار ہو جائیں گے. اس لیے میں حکومت سے گزارش کر رہا ہوں کہ جو فیصلہ انہوں نے 2 دن میں کر لینا تھا وہ 4 ہفتے سے نہیں کیا ہے, اس کو فوری طور پر کر لیں, اور ہمیں جو را مٹیریلز ہیں ان کے امپورٹ کرنے کے اندر کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہ ڈالیں. ورنہ ظاہر ہے کہ اگر ہمارے پاس را مٹیریل شارٹ ہوں گے تو اس کے بعد آپ اندازہ لگا سکتے ہیں, اگر ذرا سی بھی شارٹیج کہیں پر ہوئی تو پھر یہاں مارکیٹ میں ہورڈنگ شروع ہو جاتی ہے اور بلیک مارکیٹنگ شروع ہو جاتی ہے, جس کا الزام پھر فارما انڈسٹری کے اوپر آتا ہے. ہم بالکل ایسا کرنا نہیں چاہتے. ہم چاہتے ہیں کہ ہم سپلائی چین کو مینٹین کریں. زاہد, کیا وجہ ہے اس تعطل کی؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ 4 ہفتے لگ گئے ہیں اور اس کے باوجود جو ہے وہ حکومت کی توجہ اس پر نہیں ہے, جبکہ یقیناً جو ہے وہ یہ بہت بڑا جو آپ جو صورتحال بتا رہے ہیں اس کے بعد تو اس چیز کا بہت زیادہ اندیشہ ہے کہ یہ ہم بہت زیادہ مشکلات میں پھنس سکتے ہیں. جی بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں, اور یہ جو ادویات ہیں یہ تقریباً 35-40% جو ٹوٹل دوائیں مارکیٹ میں دستیاب ہیں, ان کے معاملے میں, ان کی درآمدی خام مال کے معاملے میں حکومتی جو عمل ہے وہ تعطل کا شکار ہے اس وقت. اور آج بھی ہم رابطہ کر رہے ہیں, ہم روزانہ رابطہ کر رہے ہیں اس صورتحال کے اندر. کووڈ کی ہم اسلام آباد بھی گئے ہیں,
हमने वज़रा से मुलाकातें भी की हैं, हमने उनको इस सूरत हाल से आगाह भी किया है। थोड़ा सा वाज़ेह कीजिएगा जाहिद कि क्या वजूहात हैं कि जिसकी बुनियाद पे सिर्फ रवैया या मिजाज जो है पाकिस्तान का उसकी वजह से ये तात्तुल है, या कोई और वजह है, इसकी कोई टेक्निकल रीजंस भी हैं? जी, उन्होंने एक्चुअली एक गलत रिपोर्ट काबीना में पेश की गई और काबीना को मिसगाइड किया गया कि पाकिस्तान में वाइटामिन तक इम्पोर्ट हो रहे हैं। अब आप अभी खुद जिक्र कर रहे थे कि कोविड के अंदर वाइटामिन सी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, और मैं इसी तरह से नाम नहीं ले रहा जो मुख्तलिफ वाइटामिन हैं जिनकी ज़्यादा ज़रूरत है। और दुनिया में इस वक्त क्योंकि शॉर्टेजेस हैं, तो हम समझते हैं कि इस वक्त कोई रुकावट नहीं होनी चाहिए, जहाँ भी जो चीज़ मिल रही हो हम उसको ले आएँ और यहाँ अवेलेबल रखें। ये बहुत अहम है हमारे लिए, इसलिए कि अगर शॉर्टेज की तरफ हम गए तो फिर वही होर्डिंग के मसाइल और ब्लैक मार्केटिंग के शुरू हो जाएंगे। तो हुकूमत इस सिलसिले में अभी तक तजब्जुब का शिकार है, और हम उनसे इंतज़ार कर रहे हैं कि वो जो बरामदी लिस्ट बना रहे हैं अद्वियात की, वो फौरी तौर पर जारी करें, ताकि जो हमारी दरामद का रॉ मटीरियल के अमल है वो फौरी तौर पर दोबारा शुरू हो जाए। जाहिद, हमें ज्वाइन किया लंदन से हमारे नुमाइंदे शिराज खान ने। कोई मेडिसिन इंट्रोड्यूस कराई गई है लंदन में, बहुत ज़्यादा कहा जा रहा है कि जो ये कोविड-19 है इससे लड़ने के लिए जो है वो बहुत बेहतर अद्वियात में इसका शुमार हो रहा है, डेक्सामेथासोन के नाम से। शिराज, क्या सूरत हाल है कि दवाई किस हद तक फिजिबल है, और क्या क्या जो है वो वाकई लोग इससे जो है वो मुस्तफीज हो रहे हैं? ऐसे है कि जब से ये कोविड-19 या कोरोना वायरस शुरू हुआ उस दिन से यहाँ ऑक्सफोर्ड में मुख्तलिफ साइंसदान जो है वो टेस्टिंग कर रहे थे। मुख्तलिफ पुरानी जो दवाइयाँ हैं वो उन्होंने टेस्ट की हैं। इसके अलावा नई ड्रग्स जो है उसके ऊपर ऐड ऑन करने के लिए, मुख्तलिफ ड्रग्स बनाने के लिए उन्होंने कोशिश किया है। लेकिन आज एक ब्रेक थ्रू है। डेक्सामेथासोन जो लाइफ एंडिंग, यानी जब जिंदगी खत्म हो रहा हो, बंदा वेंटिलेटर पर हो, तो उसको इस्तेमाल किया गया। उसमें से उनकी लोगों की जो मौत है उसमें 20% कमी वाक़या हुई है। ये कोविड-19 को रोकने के लिए नहीं है, बल्कि ऐसे लोग जो वेंटिलेटर पर जाते हैं उनकी लाइफ को खतरा है, उस वक्त इस्तेमाल किया। पूरे यूके के NHS के जो जितने भी हॉस्पिटल्स हैं यूके में काम कर रहे हैं, ये जो है वो उन पर उन अस्पतालों में, डिफरेंट अस्पतालों में ये ट्राई की गई है। आज बोरिस जॉनसन ने 3 साइंसदानों के साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया जिसमें ये ऐलान किया गया है कि तकरीबन जो है वो हमने 20% मरीजों को, यानी उनकी जान को, जिनको खतरात शदीद किस्म के लाग से मरने से बचाया है। और इसके ऊपर जो है वो मजीद वो और तजर्बात भी कर रहे हैं। इसके अंदर नई ड्रग्स भी शामिल करने के लिए कोशिश कर रही है। 60 साल की ये दवा जो है मार्केट के अंदर मौजूद है। ये बहुत चीप है, 1 पाउंड की टैबलेट्स मिलती है, और इसके अलावा ये इंजेक्शन भी मौजूद है, और ये पूरी दुनिया के अंदर अवेलेबल है। ये बड़ी ब्रेक हुई है, इन्होंने इसको बड़ी कामयाबी करार दिया है कि कम से कम जो लोग कोविड-19 से डेथ बेड पर जा रहे हैं या वेंटिलेटर पर हैं, उन्हें सांस की बीमारी हो रही है, तकलीफ हो रही है, उनकी लाइफ को खतरा है, उनको बचाने के लिए ये टेस्ट किया गया और ये दवाई जो है कारगर साबित हुई है। इसमें मजीद ड्रग्स हैं जो वो भी टेस्ट की जा रही हैं। इसके अलावा मुख्तलिफ ड्रग्स उन्होंने बताया कि हमने ट्राई किए हैं, किसी ने काम नहीं किया, लेकिन ये डेक्सामेथासोन जो पाकिस्तान के अंदर भी मौजूद है वो लाइफ थ्रेटनिंग के लिए, लाइफ को बचाने के लिए इस्तेमाल हुई है। और इससे पहले ये मुख्तलिफ कैंसर के मरीजों को जिनकी जान बिल्कुल खतरे में थी और वो वेंटिलेटर पर थे, तो उन्हें जो है उन पर बिल्कुल। डॉक्टर कैसे देखते हैं ये एक्सपेरिमेंट जो है वो पूरी दुनिया में हो रहे हैं, लेकिन अगर बोरिस जॉनसन जो है वो इसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और इसकी तायीद कर रहे हैं कि 20% लोग जो है वो इससे रिकवर हो रहे हैं जो मौत के मुंह में थे, तो इसके लिए जो है वो मतलब पाकिस्तान के अंदर जो है वो यकीनन तजर्बात पाकिस्तान में भी हो रहे हैं, लेकिन इसको मतलब कैसे जो है वो आप इस मैकेनिज्म को इस बेहतर बना सकते हैं कि जिससे पाकिस्तान में भी लोग जो है वो मुस्तफीद होना शुरू हो जाएं? देखिए, बात ये है कि ये मुझे समझ में नहीं आ रहा है, ये जो डेक्सामेथासोन है ये टैबलेट, ये स्टेरॉइड है, और ये जो है ये सांस की प्रॉब्लम में या इस तरह की लाइफ सेविंग ड्रग्स कहलाती है। जब इंसान बिल्कुल आखिरी स्टेज पे होता है, टर्मिनल स्टेज पे होता है, तो डॉक्टर हजरात जिंदगी बचाने के लिए ये करते हैं। लेकिन अफसोस की बात ये है कि ये हमें ये चीज देखनी होगी कि ये कोई नई चीज नहीं है, ये कोई ब्रेक थ्रू नहीं हुआ है। मैं डॉक्टर साहब के साथ मैं माजरत के साथ डिसएग्री करूंगा कि ये कोई ब्रेक थ्रू नहीं है। जब इस तरह की चीजें होती हैं तो दी जाती है। पाकिस्तान में भी लोग स्टेरॉइड्स का इस्तेमाल कर रहे हैं,
जो लोग वेंटिलेटर पे हैं। और ये लेकिन डॉक्टर साहब आवाम के लिए अचीवमेंट बता बहुत ज्यादा दूं- है ना, 20% लोग अगर इससे जिंदगी उनकी वापस आ रही है या उनको मौत के मुंह से बचाया जा रहा है, तो इट मींस, और बोरिस जॉनसन अगर इसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं तो यकीनन एक डेवलप कंट्री है, वहां पर इस किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो कोई मायने रखती है। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि बोरिस जॉनसन कोई सर्जन नहीं है या कोई स्पेशलिस्ट नहीं है इस शोबे के। मैं अगर कोई बहुत बड़ा सर्जन या कोई बहुत बड़ा स्पेशलिस्ट इस शोबे का वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बता रहा होता तो हम उसको समझते बात। नहीं, उनके साथ जो है वो सर्जन बैठे हुए थे, वो रिसर्चर्स मौजूद थे जिसके साथ उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। नहीं, मैं इस बात पे नहीं जाता, वो ठीक है, लेकिन मैं बताने की कोशिश ये कर रहा हूँ कि ये चीज ये इसका मतलब ये नहीं है कि पाकिस्तान में लोग जो है ये हर केसेस को ये इंजेक्शन लेना शुरू कर दें। ये डॉक्टर्स की डिस्क्रिमिनेशन पे है। डॉक्टर फैसला करता है कि ये मरीज जो है ये इसको अब ये डेक्सामेथासोन की जरूरत है कि नहीं है, और ये पाकिस्तान में भी ट्रायल किया जा सकता है। एक अगर आपको करना चाहे तो ये इसको कर सकते हैं, लेकिन ये जो है ना मतलब इस तरह से कि ये मतलब एक पुराना इंग्रेडिएंट मौजूद है जिसकी बुनियाद पे जो है वो अगर ये और लाइफ सेविंग है इस तमाम तर सूरत हाल में, तो बहरहाल ये एक अचीवमेंट है और पाकिस्तान में मौजूद साइंटिस्ट जो है वो इसको मजीद देख सकते हैं। डॉक्टर कैसर सज्जाद, जाहिद सईद साहब और सिराज खान साहब, आप तमाम हज़रात का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान में यकीनन मैनेजमेंट की जो सूरत हाल है ना उसको बेहतर बनाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, जिस पे हुकूमती जो ग्रिप है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर नज़र आती है, चाहे वो दवाइयों की तरसील का मामला हो, मेडिकल टेस्टिंग का मामला हो, या लॉकडाउन को जो है वो मौसर बनाने की बात हो। यहाँ हमें अगर किसी चीज़ का फुकदान नज़र आता है तो वो मिस मैनेजमेंट है या हुकूमती ज़ाती कन्विंसिंग जो है वो बहुत बड़ा इशू है। एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद जो है वापस आते हैं। आज नेशनल असम्बली में क्या हुआ और किस तरीके से जो है वो किन इश्यूज़ पे बात की गई, एक मुख्तसर से ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं और इस पे बात करेंगे एक मुख्तसर से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। हमने ब्रेक पे जाने से पहले जिक्र किया था कि आज जो है वो असम्बली में क्या हुआ, किस तरीके से अपोजिशन ने एक्ट किया और उस पे हुकूमती जो रिएक्शन था वो क्या था। कुछ नया नहीं था, गाय बगाए जो है वो हम देखते हैं कि ये ख़ास तौर पे इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से ये इशूज़ जो है वो पाकिस्तान में उठते हैं और इस हवाले से चमगोइयाँ जो हैं वो चलती रहती हैं। उसके साथ साथ ख्वाजा आसिफ साहब ने एक और जिक्र किया, वो था कश्मीर के स्टेटस का कि क्या हम कॉम्प्रोमाइज़ कर चुके हैं, और अगर कॉम्प्रोमाइज़ कर चुके हैं ये समझा जा रहा है तो यकीनन जो है वो ये गलत अमल है। जिसके बाद शाह महमूद कुरैशी वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान ने जो है उसको बड़ी वाज़ेह तौर पर क्लेरिफाई करा। इसी पर एक रिपोर्ट है वो देखते हैं, उस पर उसके बाद जो है वो इस पर मज़ीद गुफ्तगू करते हैं। जी नाज़रीन, आपने गुफ्तगू मुलाहिज़ा फरमाई ख्वाजा आसिफ की। उन्होंने बड़ा वाज़ेह तौर पे जो है वो कहा कि मतलब कश्मीर के मामले में अगर ये समझ लिया गया है कि कश्मीर जो है वो भारत का हिस्सा बन चुका है और इस पर जद्दोजहद जो है वो रोक दी जाएगी तो यकीनन ये एक नामुनासिब मसला है और इस पर जो है वो मज़ीद बात नहीं हो सकती। लेकिन एक बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि ख्वाजा जो वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब ने जिस तरीके से इसको टाइमली रिएक्ट किया, उन्होंने बड़ा वाज़ेह अल्फाज में इन तमाम बातों की तरदीद की और उसके साथ साथ उन्होंने एक जुमला कहा कि तशवीश होनी भी चाहिए जिस ख्वाजा आसिफ की गुफ्तगू पे। इसी पे हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद मतीन हैदर साहब और उनके साथ साथ हमारे साथ मौजूद है इंतज़ार हैदरी साहब इस वक्त इस्लामाबाद में। मतीन, कैसे देखते हैं इस तमाम तर सूरत हाल को? ये बिलखुसूस इस हुकूमत में जो है वो ये मसला बार बार जो है वो सामने आता है और ख़ास तौर पे इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से। जी शुक्रिया। बिल्कुल, देखिए आपका सवाल और उस सवाल से पहले जो साउंड बाइट अपोजिशन के रहनुमा ख्वाजा आसिफ की चलाई गई वो यकीनी तौर पे गैर मामूली बयान है ख्वाजा आसिफ साहब का, और वो पिछले दौरे हुकूमत में कुछ अर्से के लिए वज़ीर ख़ारजा भी रहे। तो ये जब से PTI की हुकूमत बरसर इक़्तिदार आई है, ना सिर्फ अपोजिशन की जानिब से बल्कि मुख्तलिफ हल्कों की जानिब से मुसलसल और बार बार इस किस्म के बयानात आए कि मौजूदा हुकूमत के इजराइल के साथ पस पर्दा में जो है वो राब्ते हैं। फिर उसके बाद आपके नॉलेज में भी है कि एक पुरस्कार इजरायली तैयारे की इस्लामाबाद आमद होती है, उसका पूरा ट्रैक पेश किया जाता है, उसके ऊपर आप प्रोग्राम भी बिल्कुल कर चुके हैं। अगरचे की हुकूमत ने उसके ऊपर तरदीद की, लेकिन उसका नाकाबिल तरदीद जो सेटेलाइट ट्रैक था वो साबित करता था कि इजरायली तैयारा पाकिस्तान आया।
اب یہ تمام تر جو چیزیں ہیں پی ٹی آئی حکومت کے اسرائیل کے بارے میں نرم بیانات اور اس قسم کے تیاروں کا پاسٹ میں آنا، پھر پس پردہ سفارتکاری اور یہ تمام تر چیزیں ان شکوک اور شبہات کو تقویت دیتے ہیں کہ حکومت پس پردہ جو ہے وہ امریکی دباؤ میں اور مغربی دباؤ میں اسرائیل کو تسلیم کرنے کیا وجہ متین، کیونکہ بنیادی طور پہ اگر دیکھا جائے تو پاکستان کی جو بنیاد ہے اس کی اساس ہے کشمیر کا مسئلہ ہو، فلسطین کا مسئلہ ہو، یہ بنیادی اساس میں شامل ہیں یہ چیزیں؟ جی بالکل، آپ نے صحیح کہا کہ یہ پاکستان کی نظریاتی اساس ہے، چونکہ دیگر عرب ممالک نے اسرائیل سے تعلقات بے شک قائم کر لیے ہیں، لیکن آپ کا نقطہ بالکل ویلڈ ہے کہ پاکستان کی بنیادی اساس ہے کہ فلسطین کے معاملے کے اوپر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، کشمیر کے معاملے کے اوپر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، لیکن یہ شکوک و شبہات جو ہیں وہ تقویت پکڑتے جا رہے ہیں۔ وزیر خارجہ نے اگرچہ فلور آف دی ہاؤس اس کی تردید کی کہ پاکستان اسے تسلیم نہیں کرنے جا رہا، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کشمیر کے معاملے کے اوپر جو ہے جس طریقے سے تمام تر چٹھیاں اقوام متحدہ کو لکھی گئیں سب کچھ ہوا، لیکن اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ہندوستان نے سلامتی کونسل میں انٹری مار لی، اور اب 17 جون کو جسے کہتے ہیں محض رسمی کارروائی الیکشن ہونے جا رہا ہے، اور اس میں ہندوستان سلامتی کونسل کا غیر مستقل رکن منتخب ہو جائے گا۔ اگرچہ کہ وزیر خارجہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کوئی انہونی بات نہیں، ہندوستان نے جانا ہی جانا تھا، یہ بالکل صحیح خواجہ آصف بالکل وہ فرما رہے ہیں کہ روٹیشن میں جو ہے ہوتا رہتا ہے، 7 دفعہ جو ہے بھارت بنائے تو 7 دفعہ جو ہے وہ پاکستان بھی جو ہے وہ غیر مستقل ممبر کے طور پہ رہا ہے۔ اس میں اہم نقطہ یہ ہے کہ پاکستان نے ہندوستان کو روکنے کے لیے کوئی لابنگ نہیں کری۔ یہ دیکھیے کہ یہ بنتے ہیں یقینی طور پہ، لیکن اگر ایشیا پیسیفک گروپ ہے، اقوام متحدہ کا ایشیا پیسیفک گروپ جہاں سے بھارت کی شارٹ لسٹنگ ہوئی، اور میری جب پس منظر میں ایک سینئر پاکستانی سفارتکار سے گفتگو ہو رہی تھی تو انہوں نے کہا کہ پچھلے برس انہوں نے نام لیے بغیر کہا، انہوں نے کہا کہ اقوام متحدہ میں پاکستان کی مندوب پچھلے برس کون تھیں، نام انہوں نے نہیں دیا، تو وہ تو یقینی طور پہ ڈاکٹر ملیہ لودھی تھیں، اور اب سفارتی ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ ملیہ لودھی نے باقاعدہ طور پر ہندوستان کی غیر مستقل انٹری کے طور پر اس کی انڈورسمنٹ کری، اور وہ ایشیا پیسیفک گروپ کا رکن پاکستان بھی ہے۔ دیکھیے یہ معمولی حالات نہیں، یہ روٹیشن والا معاملہ نہیں، یہ پہلے والے جو سال اور ماہ و سال ہیں وہ نہیں، اس مرتبہ گزشتہ برس 5 اگست سے صورتحال غیر معمولی ہے۔ پاکستان کو چاہیے تھا کہ لابنگ کرتے، بھارت کی ورث انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہیں، ان خلاف ورزیوں کے ٹریک ریکارڈ کے باعث ہندوستان بالکل کوالیفائی نہیں کرتا تھا سلامتی کونسل کا غیر مستقل رکن بننا۔ اب چونکہ وہ کل بننے جا رہا ہے 17 جون کو، اور وہ محض ایک رسمی کارروائی ہے، اس سے مسئلہ کشمیر کو شدید نقصان پہنچے گا، ہندوستان اس کو روکنے کی کوشش کرے گا، اگرچہ کہ سلامتی کونسل کے ایجنڈے سے ہٹا نہیں سکے گا، لیکن مشکلات ضرور کھڑی ہوں گی۔ یہ پاکستانی سفارتکاروں نے اس بات کی تصدیق کی ہے، تو ہماری خارجہ پالیسی کو یہ بہت بڑا دھچکا ہے۔ بالکل انتظار کیا دیکھ رہے ہیں اس وقت پاور کوریڈور میں جو ہے وہ کس قسم کی آوازیں ہیں، لوگ اس تمام تر تاثر کو کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں ان تمام تر معاملات کو؟ جی دیکھیں منصور صاحب، پہلے تو آپ کا بہت شکریہ۔ دوسری بات یہ ہے کہ آج یہ مسئلہ پہلی دفعہ قومی اسمبلی میں زیر بحث نہیں آیا اسرائیل کا، اس سے پہلے بھی ایک رکن قومی اسمبلی جو پاکستان تحریک انصاف کی ہیں انہوں نے یہ معاملہ اٹھایا تھا، تقریباً پچھلے بجٹ اجلاس کے فوراً بعد کی یہ بات ہے کہ جب انہوں نے یہ بات کی تھی اور اس کے بعد پھر ایک بھونچال آ گیا تھا، اور آج جو خواجہ آصف کی طرف سے اظہار کیا گیا کہ انہوں نے کہا کہ مبینہ بیانات ہیں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کے کہ اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے، بھارت کے مستقل ممبر بننے کے حوالے سے کہ اگر بنتا ہے تو کوئی قیامت نہیں آ جاتی، یہ الفاظ تھے خواجہ آصف کے۔ اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ کشمیر کے معاملے پر کیا آپ کوئی سمجھوتا کرنے جا رہے ہیں؟ یہ 3 بنیادی سوالات تھے آج وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے اپوزیشن کے۔ تو اس دوران اپوزیشن اور حکومت کے ارکان کے درمیان تلخ کلامی بھی ہوئی، اور حکومتی بینچز سے جھوٹا کے نعرے بھی لگائے گئے، اور اس کے بعد پھر ایوان کا اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، جہاں آگ ہوتی ہے وہیں دھواں ہوتا ہے، کچھ نہ کچھ مسئلہ تو ہے، تو وہاں کیسے جو پرسپشن ہے لوگوں کا کیا ہے پاور کوریڈور میں؟ دیکھیں اس وقت جو اگر ہم یہ کہیں پاور کوریڈورز میں، تو یہ بات
چل رہی ہے کہ آیا یہ بات کیوں بار بار دہرائی جا رہی ہے؟ اسرائیل کے معاملے پر پاکستان کا موقف واضح اور دو ٹوک ہے کہ 1967 سے پہلے کی جو پوزیشن تھی وہ برقرار رکھی جائے، جو 1968 میں عرب اسرائیل جنگ ہوئی تھی اس سے پہلے کی جو پوزیشن تھی وہ برقرار رکھی جائے، گولان کی پہاڑیوں کا معاملہ جو ہے وہ ایز اٹ از پرانی پوزیشن. بہت شکریہ. پروگرام کا وقت جو ہے وہ انتظار ختم ہو رہا ہے. انتظار حیدری متین حیدر، آپ تمام حضرات کا بہت شکریہ. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مسئلہ فلسطین ہو یا مسئلہ کشمیر ہو، پاکستان کے جو نظریاتی بنیادی اساس ہے فرام 1947 سے، اور اس میں تبدیلی کے اندیہ جو ہے وہ اس گورنمنٹ میں بڑا واضح طور پہ گائے بگائے ہمیں دکھتا ہے کہ وہ اس میں کوئی نہ کوئی ہلچل ہے جس کی وجہ سے ریئیکشن بھی آنا شروع ہوتے ہیں، لیکن حکومت جو ہے وہ پھر ریٹریٹ ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ پروگرام کا وقت جو ہے وہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. منصور خان کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.